بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پاکستان رشتہ پوائنٹ کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان امل سید. اور آج کی ویڈیو میں ایک انجینئر لڑکی کا رشتہ اپلوڈ کیا گیا ہے، تو ان کی مکمل تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو آج ہی چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں. اچھا، تو لڑکی کا نام سدرہ ہے، عمر 22 سال ہے، سنگل ہیں یعنی کنواری ہیں. تعلیم کے بارے میں آپ کو بتا دوں تو انہوں نے یو اے ٹی یونیورسٹی سے آرکیٹیکچر انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی ہے اور پنڈ دادن خان کی رہنے والی ہیں، مگر پڑھائی کے سلسلے میں لاہور میں اپنی خالہ کے گھر میں رہتی تھیں اور اب واپس اپنے گھر جا چکی ہیں. ایک اچھے کھاتے پیتے گھرانے سے ان کا تعلق ہے، والد صاحب کا اپنا بزنس ہے، بڑا بھائی ڈاکٹر ہے، بہت ہی شریف اور خاندانی لوگ ہیں. اور اب ان کے گھر والے بیٹی کی شادی کرنا چاہتے ہیں. اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ ہمیں ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر یا پھر کسی اور بڑے عہدے پر فائز لڑکوں کے رشتے چاہئیں. تو لڑکوں، جہاں کہیں بھی آپ مجھے سن رہے ہیں اور آپ کو اس لڑکی کا رشتہ پسند آ رہا ہے اور آپ میں سے کوئی بھی بندہ ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہے، تو ابھی کمنٹ سیکشن میں آ کر اپنا نمبر مینشن کر دیں تاکہ سدرہ کی فیملی آپ سے بآسانی رابطہ کر سکیں. شکریہ.